نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف کا، ہر طرح کی حمد و ثنا کا مستحق رب ہے. ہمارا اور آپ کا اور اس پوری کائنات کی ہر مخلوق کا تنہا معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے لیے پیدا فرمایا. خود اس کی اپنی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور اسی بندگی پر دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ادا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کا مبلغ بھی بنا کر بھیجا، دین کا معلم بھی بنا کر بھیجا. آپ نے دین پہنچایا بھی، آپ نے دین پڑھایا اور سکھایا بھی، اور دین کا عملی نمونہ بھی آپ کو بنا کر بھیجا. تو آپ نے دین کی ایک ایک بات پہ عمل کر کے دنیا والوں کے سامنے بتلایا کہ اس دین پہ عمل کیسے ہونا چاہیے. حاضرین جمعہ، گزشتہ جو خطبہ جمعہ یا خطبات جمعہ ہوئے، ان میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے انسان کا جو گناہ سے رشتہ ہے یا گناہ سے جو تعلق ہے، اس حوالے سے میں نے کئی باتیں رکھی. آپ کے سامنے یہ بات میں نے رکھی کہ اگر انسان گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے کے بعد انسان ہو سکتا ہے بھول جائے، لیکن گناہ آدمی کا پیچھا نہیں چھوڑتا ہے. اب انسان کو اس کی قیمت چکانی پڑتی ہے، دنیا میں بھی چکانی پڑتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اگر معاف نہ فرمائے، توبہ نہ ہو، تو آخرت میں بھی آدمی کو اسے جھیلنا پڑتا ہے. اس سلسلے میں بہت ساری باتیں گزشتہ خطبات میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے آئیں. آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں، اگر کوئی آدمی گناہ کر لیتا ہے، اور ہم سب گنہگار ہیں،
ہو سکتا ہے کسی کی زندگی میں ذرا کم ہو، کسی کی زندگی میں گناہ زیادہ ہو، ہو سکتا ہے کسی کی زندگی میں ذرا چھوٹے گناہ ہو، دوسرے کی زندگی میں بڑے گناہ ہو، لیکن گنہگار ہم سبھی کے سب ہیں۔ تو اب اگر ہم اور آپ اپنے گناہوں سے پیچھا چھوڑانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ گناہ تو ہم نے کر لیا ہے، اب یہ گناہ یہیں کہ یہیں نمٹ جائے، یہیں ختم ہو جائے، اس کی نحوست میری زندگی میں نہ رہے، یہ گناہ میرے ساتھ آگے چل کر میری اپنی قبر، میری اپنی آخرت میں نقصان پہنچانے والا نہ بنے۔ آدمی اپنے گناہ سے پیچھا کیسے چھوڑا سکتا ہے؟ کیا راستے ہیں جو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتائے گئے ہیں کہ اگر ہم سے گناہ ہو گیا یا ہو گئے ہیں تو ہم اور آپ ان کن راستوں پہ چلیں کہ جن راستوں پہ چلنے کے نتیجے میں ہمارے اور آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں۔ میں بڑی تیزی کے ساتھ آج کے اس خطبہ جمعہ میں کوشش کروں گا کہ کئی اہم باتیں آپ کے سامنے رکھوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، آپ اور میں جانتے ہیں بڑے بڑے گناہ ہیں جن کی اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی میں سزا حد کے طور پہ مقرر کی۔ شراب پینے والے کو کوڑے لگتے ہیں، زنا کرنے والا اگر غیر شادی شدہ ہے تو کوڑے لگتے ہیں، اور اگر شادی شدہ ہے تو سنسار کر دیا جاتا ہے، چوری کرتا ہے آدمی تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، اور اگر کسی کا قتل کرتا ہے، ناحق جان بوجھ کے قتل کرتا ہے، تو یا تو قصاص میں قتل کر دیا جاتا ہے یا اسے دیت دینی پڑتی ہے، اور اگر زمین میں فتنہ و فساد عام کرے تو حکمران اس پہ قبضہ کر کے اسے سولی دے سکتا ہے یا اس کی جان لے سکتا ہے یا اس سے کم تر درجے کی سزا دے سکتا ہے۔ حدود اللہ نے رکھی۔ اب اگر کوئی آدمی غلطی کرنے کے بعد اللہ نے جو حد مقرر کی ہے وہ دنیا میں وہی حد اسے دے دی گئی، شراب پینے والے کو کوڑے لگا دیے گئے، چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹ دیا گیا، اور اس نے برضا و رغبت قبول کر لیا کہ میرے جرم کی یہ سزا اللہ نے طے کی تھی، اللہ کے بندوں نے مجھ پر یہ سزا نافذ کر دی۔ اگر کوئی آدمی قبول کر لیتا ہے، دل سے اس پر راضی ہو جاتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ پھر یہ جو حدود ہیں یہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بھرا دیے جاتے ہیں۔ ایک راستہ یہ ہے کہ حد جاری کر کے آدمی اپنے گناہ کو معاف کروا لے۔ دوسرا راستہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ ہم برائیاں اگر ہو گئیں ہم سے تو ہم نیکیاں زیادہ کریں، کہ ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو مٹاتی ہیں، نیکیاں گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتی ہیں۔ یہ دوسرا راستہ ہے جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو بتایا گیا ہے۔ البتہ اس سلسلے میں کئی اہل علم کی رائے اور زیادہ صحیح رائے یہی لگتی ہے کہ گناہ جو خود بخود نیکیوں کے بدلے میں مٹائے جاتے ہیں، نیکیوں کی وجہ سے مٹائے جاتے ہیں، یہ گناہ صغیرہ ہیں، یہ چھوٹے گناہ ہیں۔ جہاں تک گناہ کبیرہ کی بات ہے، صرف نیکی کرنا کافی نہیں، اس کے لیے بندے کو نیکیاں کرنے کے ساتھ توبہ بھی کرنی پڑے گی، اللہ کے سامنے آگے بڑھ کے معافی بھی مانگنی پڑے گی۔ لیکن کم سے کم گناہ صغیرہ نیکیاں کرنے سے اللہ تبارک و تعالی معاف کر دے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے یہ بات بیان فرمائی، کہا ان الحسنات یذہبن السیئات، یقیناً نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ تیسرا ایک راستہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا، اور یہ راستہ بڑا اہم ہے لیکن بہت کم لوگوں کی توجہ اس طرف جاتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک مسئلہ یہ بیان فرمایا کہ لوگ اگر گناہ کبیرہ سے بچنے لگیں، اگر بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ خود اپنے فضل و کرم سے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ آدمی کوشش کرے میری زندگی میں گناہ کبیرہ نہیں آئے گا، ویسے تو کوشش یہ کرے کہ کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن انسان ہے، گناہ ہوں گے، چھوٹے موٹے گناہ ہوتے رہیں گے، لیکن جو بڑے بڑے گناہ ہیں، گناہ کبیرہ، زنا ہے، چوری ہے، کسی پہ بہتان لگانا ہے، ناحق ظلم کرنا، بڑے بڑے جو گناہ ہیں، شراب نوشی ہے، کسی کا قتل کر دینا ہے، سود خوری، یہ سب وہ گناہ ہیں، اور گناہ کبیرہ وہ سارے گناہ ہیں جن میں کوئی وعید آئی ہو، جن پہ کوئی حد آئی ہو، جس پہ جہنم کا کی وعید سنائی گئی ہو، یا اللہ تعالیٰ کی لعنت کا، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور کر دیے جانے، محروم کر دیے جانے کا ذکر آیا ہو، ایسے تمام گناہ بڑے گناہ قرار پاتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی، اللہ نے فرمایا الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة، اللہ نے فرمایا
ایمان والوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں اور بے حیائی کے کاموں سے بچتے ہیں إلا اللمم ہاں چھوٹے موٹے گناہ ان کی زندگی میں ہوتے ہیں اللہ نے فرمایا ان ربك واسع المغفره آپ کا رب بڑی مغفرت کی اس کے رب آپ کے رب کی مغفرت بڑی وسیع ہے اللہ تعالی بڑی وسیع مغفرت رکھنے والا ہے اہل علم نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں یہ بتایا ہے کہ اگر ہم اور آپ جب بڑے گناہوں سے کوشش کر کے بچتے ہیں بڑے گناہ کرنے کا موقع ہاتھ ہے سامنے ہے میسر ہے لیکن آدمی اپنے آپ کو بڑے بڑے گناہوں سے بچا لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بندے کے چھوٹے گناہوں کو خود اپنے فضل و کرم سے معاف کرتا چلا جاتا ہے یہ تیسرا راستہ ہے جو نبی علیہ جو قرآن مجید میں ہم اور آپ کو بتایا گیا اگر ہم اور آپ اپنے گناہوں کو پاک کرنا چاہتے ہیں اپنی زندگی سے گناہوں کی نحوست نکالنا چاہتے ہیں اور گناہوں سے ہمارا تعلق ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتے ہیں کہ جو گناہ ہم سے ہو چکے ہیں اب ان سے ہمارا کوئی تعلق باقی نہ رہے تو پھر آدمی کو چاہیے کہ یہ بڑے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے حاضرین گرامی چوتھا ایک راستہ ہم اور آپ کو بتایا گیا اور یہ چوتھا راستہ صرف چوتھا راستہ نہیں ہے بلکہ اس میں کئی باتیں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بیان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تفصیل ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی اور وہ راستہ یہ ہے کہ آدمی کو گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے آدمی کو اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے توبہ کسے کہتے ہیں دیکھیے قرآن و سنت میں ہمارے اور آپ کے سامنے کئی الفاظ آئے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ایک لفظ آتا ہے مغفرت کا ایک لفظ آتا ہے ایک لفظ آتا ہے جسے ہم اور آپ عفو کہتے ہیں عفو کے معنی معافی کے ہوتے ہیں ایک اور لفظ قرآن میں آئے کفارہ اللہ تعالیٰ یکفر عنہم سیئاتہم کفارہ اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ ذکر کیا ایک اور لفظ قرآن مجید کے اندر ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے اور وہ لفظ ہے ستر کا قرآن و سنت کے اندر کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پردہ ڈالتا ہے گناہوں پر لیکن ان سب کے پیچھے بنیادی طور پر ایک تعلیم قرآن و سنت کی اہم ہے اور وہ تعلیم یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گناہوں کی توبہ کرے توبہ کسے کہتے ہیں اہل علم نے ہمیشہ لکھا آپ نے بارہا سنا ہے کہ توبہ میں بنیادی طور پر آدمی کو کئی کام کرنے ہوتے ہیں سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ آدمی کو جو گناہ کر رہا ہے اس گناہ کو چھوڑ دینا چاہیے جس گناہ سے آپ معافی مانگنا چاہتے ہیں آپ جس گناہ کا کو اپنے اللہ تعالیٰ کے پاس معافی کے درجے تک لے جانا چاہتے ہیں وہ گناہ چھوڑنا پڑے گا آپ کو معلوم ہے ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک مسئلہ ہے کہ لوگ گناہ سے توبہ کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ صرف استغفار کرے نہیں توبہ کمال کی یہ ہے کہ آدمی سب سے پہلے گناہ چھوڑے عربی زبان میں لفظ توبہ کا معنی ہی ہے واپس لوٹ کر آنا توبہ یتوبو کا معنی ہی ہوتا ہے آدمی کا پلٹ کر آنا اس کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو گناہ کے راستے پہ آگے جا چکا ہے اس کو چھوڑ کر واپس پلٹ کر آ جائے اللہ تعالیٰ کی بندگی سے جو ذرا دور جا چکا ہے واپس لوٹ کر پھر سے اللہ تعالیٰ کی بندگی کی طرف آئے توبہ میں یہ بنیادی مسئلہ ہے کہ آدمی گناہ چھوڑے آدمی گناہ چھوڑنے کا ارادہ کرے پکا عزم کرے کہ نہیں اب اس کے بعد گناہ نہیں کروں گا پختہ ارادے کے ساتھ آدمی اپنی توبہ کا آغاز کرے کا پہلی بات یہ ہے کہ جو گناہ توبہ جس سے کر رہا ہے وہ گناہ چھوڑنے کا عزم کرے ارادہ کرے فیصلہ لے کہ اب اس کے بعد یہ گناہ نہیں کروں گا یہ توبہ کی پہلی شرط ہے دوسری بات یہ ہے کہ اس گناہ پہ آپ کو اور مجھ کو شرمندگی ہونی چاہیے جس گناہ کو ہم اللہ کے پاس معاف کروانا چاہتے ہیں اس گناہ پہ ہمیں شرمندگی ہونی چاہیے کہ ہم نے غلط کیا ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے شرمندہ رہنا چاہیے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے بڑی بے حیائی کا ثبوت دیا شرمندہ رہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اور تیسرا کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے طلب کریں مانگے کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہ کو معاف کر دے تو میرے گناہ کو درگزر کر دے تو میرے گناہ کی بخشش کر دے مغفرت فرما دے اللہ تعالیٰ سے مانگے کم سے کم یہ تین بنیادی شرطیں ہر توبہ میں ہونی چاہیے آدمی اگر توبہ کر رہا ہے تو پھر آدمی کو یہ کرنا چاہیے کہ یہ تین
تین کام ایک ساتھ کرے گناہ نہ کرنے کا ارادہ کرے اپنے گناہ پہ شرمندہ کرے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے طلب کرے کہ اللہ تعالیٰ اس گناہ کو معاف فرما دے درگزر فرما دے یہ تینوں کام ہونے چاہیے اور مزید ایک بات اہل علم نے ذکر کی ہے کہ اگر ہمارا گناہ کسی انسان کے حق تلفی کی شکل میں ہو انسان کی حق مارنے کی شکل میں ہو یا کسی کو نقصان پہنچانے زیادتی کی شکل میں ہوا ہو تو ان تین باتوں کو بھی اپنانا چاہیے کہ یہ اللہ کی نافرمانی بھی ہے اور ساتھ میں چوتھی بات یہ بھی ہے کہ اس حق سے دستبردار اپنے آپ کو کروا لینا چاہیے آزاد کر لینا چاہیے حق سے آزاد کیسے آپ اور میں ہو سکتے ہیں طریقہ یہ ہے کہ ہم جس کا حق ہے اس کا حق اسے واپس لوٹا دیں اگر وہ حق واپس لوٹایا جا سکتا ہے حق اسے لوٹا دے اگر وہ حق واپس لوٹایا جاتا ہے کوئی پیسہ لے لیا کوئی زمین لے لی کوئی چیز لے لی اس کی اسے واپس لوٹا دیں اور اگر معاملہ ایسا ہے جو کوئی لوٹائے جانے والی چیز سے تعلق نہیں رکھتا بلکہ زیادتی کا ہے ظلم کا ہے ہم نے اس پہ الزام جھوٹا لگا دیا اس کے بارے میں لوگوں میں جھوٹی بات پھیلا دی یا ہم نے اس کو گالی دے دی یا ہم نے اس کو مار دیا آدمی اپنے آپ کو اس کے سامنے پیش کر دے کہ آپ اس کا بدلہ چاہیں تو لے لیں یا بدلہ لیے بغیر معاف کر دیں تو آپ مجھے معاف کر دیں بندوں کے سامنے جن کا حق ہے ان کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر کے آدمی حق سے آزاد ہو جائے اور جب آدمی وہ ان کے حق سے آزاد ہوگا یعنی وہ اپنا حق لے لیں گے مان لیجئے اس نے بھی گالی دے دی یا اس نے ایک تھپڑ کے بدلے ایک تھپڑ لگا دیا یا اس نے آپ کو کہا جاؤ میں تمہیں اللہ کے لیے معاف کرتا آپ اس کے حق سے آزاد ہو گئے تو پھر آپ کو یہ ارادہ کرنا چاہیے کہ آج کے بعد کبھی کسی کے حق میں یہ غلطی نہیں کروں گا میں نے جو کیا وہ غلط کیا اس پہ شرمندگی بھی رہنی چاہیے اور چوتھی چیز یہ کہ اللہ سے بھی معافی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جس کا معاملہ تھا میں نے اس کے ساتھ بھی میرے معاملے کی صفائی کر لی ہے اے اللہ تعالیٰ تو بھی مجھے معاف کر دینا بندے کے بعد اللہ تعالیٰ کے پاس بھی بندہ معافی مانگے یہ توبہ کا بہت آسان اور مختصر سا طریقہ ہے گناہ سے اگر ہم اور آپ پیچھا چھوڑانا چاہتے ہیں جو گناہ ہمارے اعمال نامے میں لکھا جا چکا اب وہ ہر حال میں ہمیں نقصان پہنچا رہا ہے تو اس نقصان سے بچنے یا اس گناہ سے پیچھا چھڑانے کے نتیجے میں اگر ہم چاہتے ہیں کہ وہ چھوٹ پیچھا چھوٹ جائے تو پھر ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم سچی توبہ کریں یہ توبہ کا طریقہ ہے لیکن یہاں ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو یہ لگتا ہے کہ توبہ کے باقی مسئلے تو صحیح ہیں شرمندگی بھی ہے میں اللہ کے سامنے گڑ گڑا بھی لوں گا لیکن گناہ چھوڑنے کا مسئلہ مجھ سے نہیں ہو رہا ہے مجھ سے مشکل ہو رہی ہے آدمی اگر یہ کہہ رہا ہے کہ میں کوشش کر رہا ہوں نہیں ہو رہا ہے تو کیا آدمی توبہ نہیں کرے گا بہت سارے لوگ یہ غلط فہمی کا شکار رہتے ہیں کہتے ہیں کہ چونکہ میں گناہ چھوڑ نہیں سکتا عادت پڑ گئی ہے چھوٹنا چھوٹ نہیں پا رہا ہے اس لیے میں توبہ بھی نہیں کروں گا نہیں ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے توبہ چھوڑ گناہ چھوڑ کر توبہ کرنے کا اصل مطلب یہ ہے کہ آدمی ارادہ پکا رکھے عزم پکا رکھے کہ میں گناہ نہیں کروں گا اب آدمی کا ارادہ پھر ٹوٹ جاتا ہے تو کوئی بات نہیں دوبارہ عزم کر کے پھر توبہ کرے آپ اگر اپنے عزم میں سچے ہیں اللہ معاف فرمائے اگر 100 بار بھی آپ کھلواڑ نہیں کر رہے ہیں ایسا نہیں کہ رات کو بادہ پیا صبح کو توبہ کر لی رند کے رند رہے ہاتھ سے جنت نہ گئی کہ گناہ کا موقع آیا تو گناہ کر لیا پھر توبہ کر لی پھر گناہ کر لیا پھر توبہ کر یہ معاملہ نہیں آدمی پورے اچھے ارادے کے ساتھ پختہ ارادے کے ساتھ توبہ کر رہا ہے عزم کر رہا ہے کہ اب گناہ نہیں کروں گا پھر گناہ ہو جاتا ہے انسان پھر نفس سے ہارتا ہے کبھی دنیا سے ہار رہا ہے آپ 10 بار بھی اگر توبہ ٹوٹ رہی ہے لیکن آپ کو توبہ پکے عزم کے ساتھ کرتے رہنا چاہیے یہ دونوں باتیں رہیں ایک تو یہ کہ توبہ میں آپ کا پکا ارادہ ہونا چاہیے کہ میں یہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا اور اللہ نہ کرے اگر یہ عزم کے بعد بھی آپ کا عزم ٹوٹ گیا آپ سے گناہ سرزد ہوا تو پھر آپ یہ نہیں سوچ سکتے چونکہ مجھ سے گناہ چھوٹ نہیں رہا ہے اس لیے میں توبہ بھی نہیں کروں گا یہ غلطی بھی نہیں کرنی چاہیے آدمی کو کوشش بھی کرتے رہنا چاہیے توبہ بھی کرنا چاہیے اور آپ یقین کرو اللہ کے بندو اگر عزم آدمی کا پختہ رہے پھر بھی ٹوٹ جائے ایسا ایک بار دو بار 10 بار ہوگا لیکن آپ کا میرا عزم پکا ہوگا ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ یہ ٹوٹنے والا عزم بھی ایک دن سنبھل جائے گا اور آدمی پوری طرح گناہ سے باہر آ جائے گا اسلامی شریعت کی ان تعلیمات کو یاد رکھیں اگر گناہوں سے پیچھا چھڑانا ہے تو پھر ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرنی چاہیے
اب اس توبہ کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی بندوں کے حق میں کیا کیا فیصلے کر سکتا ہے، وہ قرآن کے الگ الگ الفاظ میں اللہ تعالی نے بتایا، اور ان الگ الگ الفاظ میں بعض اہل علم نے فرق بتانے کی کوشش کی، اور بعض اہل علم نے کہا چاہے وہ مغفرت ہو، چاہے وہ برائیوں کا کفارہ ہو، چاہے وہ عفو ہو یا وہ ستر ہو، کوئی بھی معاملہ اللہ تعالیٰ کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کم یہ ہوگا آپ اپنے گناہ سے نکل آئیں گے۔ لیکن ان گناہوں میں، ان فیصلوں میں فرق کہاں ہے؟ اہل علم نے الگ الگ مسئلہ یہ بتایا۔ سب سے پہلا فیصلہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود اپنے فضل و کرم سے یا پھر میری اور آپ کے توبہ کے عوض میں، پہلا فیصلہ یہ اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر پردہ ڈال کر رکھے، دنیا میں ہمارے گناہ ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ہم پر پردہ ڈال کے رکھے، گنہگار ہیں لیکن دنیا والوں کو پتا نہیں، گناہ بہت ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈالا ہوا ہے۔ اور آپ یقین کرو توبہ کرنے والوں کے حق میں بھی اللہ کا یہ فیصلہ ہوتا ہے، اور بہت سارے لوگ جو توبہ نہیں کرتے ایسے لوگوں کے حق میں بھی اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہوتا ہے، اس کے فضل و کرم سے یہ اللہ کی مہلت ہوتی، اللہ کی طرف سے ایک وقت تک چھوٹ ہوتی کہ اللہ تعالیٰ گناہوں پہ پردہ ڈال کے رکھتا ہے۔ سبحان اللہ، سلف صالحین اس مسئلے کو سمجھتے تھے، اسی لیے ان میں سے بعض نے یہ کہا اگر گناہوں کی بدبو ہوتی تو کوئی آدمی میرے ساتھ بیٹھنا گوارا نہیں کرتا، یعنی میرے ظاہر کو دیکھ کر تمہیں لگتا ہے کہ میں بہت نیک ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال کے رکھا ہے، اللہ نے لاج رکھی ہے ہماری، ورنہ اگر گناہوں کی بدبو ہوتی، اتنے گنہگار ہم ہیں وہ گناہ نظر تو نہیں آتے لیکن ان کی بدبو سے کوئی میرے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اللہ کی طرف سے ایک فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پردہ ڈالے رکھتا ہے۔ اب بندہ اگر کوشش کرتا رہتا ہے، گناہ ہو رہے ہیں پھر بھی کوشش کر رہا ہے، کبھی بچ رہا ہے کبھی گناہ ہو رہے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ ساری زندگی پردہ ڈالے رکھے، مرتے دم تک اللہ پردہ ڈال کر ہی دنیا سے اٹھا لے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے اندر ایک وقت تک پردہ ڈالے رکھے لیکن ایک وقت کے بعد اللہ تبارک و تعالی یہ پردہ ہٹا دے، اور دنیا کے سامنے آدمی کے اس گناہ کو، ان گناہوں کو ظاہر کر کے آدمی کو سرشرمندہ کر دے، لوگوں کے سامنے رسوا کر دے۔ یہ دونوں فیصلے ہوتے ہیں، اب یہ بندے کے اور رب کے درمیان کا معاملہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے اس پردے کا لحاظ کتنا رکھتا ہے، اس پردے کی حفاظت کتنی کرتا ہے۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات یہ بیان فرمائی کہ اگر کوئی بندہ کم سے کم اس میں کامیاب ہو جائے، کم سے کم اس میں کامیاب ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ دنیا والوں کے سامنے اس کا پردہ فاش نہ کرے، اس کے گناہ کو کھولے نہیں، تو کم سے کم یہ ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا اگر اسی حالت میں بندہ اللہ کے پاس جاتا ہے۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ روز قیامت اللہ تعالیٰ بندے کو بلائے گا، وہ بندہ جو گنہگار، ایمان والا ہے، مشرک نہیں ہے، کافر نہیں ہے، منافق نہیں، ایمان والا ہے، تو ایسے موحد بندے کو بلائے گا جس کے پاس گناہ بہت ہیں، اور بلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ ڈو بدو ون ٹو ون اللہ تعالیٰ بات کرے گا، اور بات کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا، بندے سے کہے گا یہ گناہ تو نے کیا تھا؟ بندہ اقرار کرے گا ہاں میرے رب میں نے کیا تھا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کا اقرار کرواتا جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ کہے گا سترتھا علیک فی الدنیا، قیامت دنیا کے دن میں نے تجھے ان گناہوں کے باوجود تجھ پہ پردہ ڈال کے رکھا تھا، اور جب دنیا سے پردہ ڈال کے اٹھا لیا ہے آج میرا کرم یہ ہے کہ آج ان گناہوں کو معاف بھی کر دے دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلا فیصلہ، پہلا معاملہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں پہ پردہ ڈالے رکھے، اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ ایک فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہوتا ہے، اور میں نے بتایا یہ توبہ کرنے والوں کے لیے بھی، توبہ نہیں کرنے والے ہر دو کے لیے اللہ کی طرف سے ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی مہلت کو، اللہ اگر پردہ ڈال کے رکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کے اس فضل کو، اس انعام کو پہچانو، یہ مت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال کے رکھا ہے تو ہمارا گناہ نہیں ہے، نہیں ہے گناہ، اب اللہ تعالیٰ چاہے گا کسی بھی دن ہم کو اور آپ کو سر بازار ننگا کر سکتا ہے، سر بازار رسوا کر سکتا ہے، ہمارا گناہ دنیا کے سامنے اللہ تعالیٰ ظاہر کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس پردے کی حفاظت کرو، یہ پہلا مسئلہ۔ دوسرا ایک معاملہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے مغفرت کا۔ مغفرت کیا ہے؟
عربی زبان میں لفظ مغفرت کا اگر صرف لفظی ترجمہ کریں اس کا معنی ہے چھپانے کا، پردہ ڈالنے یا گناہوں کو چھپا دینے کا معنی. اور ایک اور لفظ ہے عفو جسے کہتے ہیں، عفو کا معنی جسے ہم اردو میں معاف کرنا کہتے ہیں، اس کا معنی ہوتا ہے گناہوں کو مٹا دینے کا. قرآن مجید میں ان دونوں کا تذکرہ آیا، احادیث میں بھی دونوں کا تذکرہ آیا، ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ بعض اہل علم نے ایک فرق بتانے کی کوشش کی، کہا کہ مغفرت میں اللہ صرف گناہوں کو پردہ ڈال کے رکھتا ہے، جبکہ معافی میں اللہ تعالیٰ گناہ کو مٹا دیتا ہے، اس لیے معافی مغفرت سے زیادہ بڑا درجہ ہے. اسی لیے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر میں، حضرت عائشہ نے پوچھا اللہ کے نبی آج کی رات اگر میں شب قدر پالوں تو میں کیا دعا کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دعا پڑھو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اللہ تعالیٰ تو عفو ہے یعنی گناہوں کو مٹانے والا ہے، تحب العفو گناہوں کو مٹانے کو تو پسند کرتا ہے، فاعف عنی تو میرے گناہوں کو مٹا دے، اس لیے کہ یہ مغفرت سے اعلیٰ درجہ ہے. یہ بعض اہل علم نے کہا، لیکن اس کے مقابلے میں واللہ اعلم دوسری بات زیادہ صحیح لگتی ہے. عفو کے معنی ہوتے ہیں گناہوں کو مٹا دینا، عفو کے معنی ہوتے ہیں گناہوں کو مٹا دینا، لیکن مغفرت میں اللہ تعالیٰ کے پاس اور باتیں بھی آتی ہیں. اور ان اور باتوں میں کیا کیا آتی ہیں؟ ایک تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پردہ ڈال کے رکھے، دوسرا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر کوئی سزا نہ دے، اور تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت کے بعد کئی بار نیکیوں کی توفیق بندوں کو دے دیتا ہے. تو گویا مغفرت عفو سے زیادہ اونچے درجے کا کام، یعنی معافی سے زیادہ بڑا کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مغفرت عطا کر دے، کہ گناہ کو نہ صرف یہ کہ چھپا دے بلکہ اللہ تعالیٰ اس گناہ پہ سزا نہ دے اور اس سے آگے بڑھ کر ہماری معافی کے بدلے اللہ ہمیں نواز دے. اور آپ جانتے ہیں توبہ کے فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو اپنی توفیق سے نوازتا بھی ہے. یہ ہوا ستر، عفو اور مغفرت کا معنی. ایک اور لفظ میں نے کہا کفارہ. کفارہ، کفارے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک گناہ بندے نے کیا، اس کے بعد کوئی بھی ایسی نیکی، کوئی بھی ایسا کام، اور کم سے کم استغفار کرے، توبہ کرے، تو اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو مٹا دیتا ہے، چھپا دیتا ہے، یعنی ان کو ان کا بدیل بنا دیتا ہے، اس کے بدلے میں اس کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے. جسے ہم چاہے تو کہہ سکتے ہیں پلس اور مائنس کا معاملہ، جو حساب گناہ کر کے مائنس میں گیا تھا، اللہ تعالیٰ یا تو بندے کی معافی، یا تو بندے کی توبہ، یا کسی اور کام کے ذریعے، یا کم سے کم اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم کے ذریعے معاملہ پلس میں لا کر برابری کر کے معاملے کو ختم کر دے. یہ بھی اللہ تعالیٰ بندے کے گناہ کے ساتھ فیصلے کرتا ہے. اور ان سب سے بڑا ایک فیصلہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ بندے، بسا اوقات اللہ تعالیٰ بندے کے گناہوں کا ایک معاملہ یہ بھی کرتا ہے کہ اس کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دیتا ہے. یعنی گناہ صرف معاف نہیں ہوتے، وہ جتنے گناہ کیا اتنے گناہوں کو اللہ نیکیوں میں بدل دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات قرآن مجید میں بیان فرمائی. اور یہ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ قرآن مجید کی آیت میں صاف الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. تین باتیں کہیں، ایک تو یہ کہا کہ جس گناہ، جو گناہ کیا اس گناہ سے توبہ کرے اور توبہ سچی کرے. وہ آمنا، اگر کفر میں تھا تو کفر سے توبہ کے بعد ایمان لائے، اور اگر کفر سے کم تر درجے کا تھا تو پھر اپنے عمل کی اصلاح کر لے. وعمل صالحا، اور پھر نیکیاں کرنے لگے. مان لے مثال کے طور پر آدمی زنا میں مبتلا تھا، توبہ کیا، اپنے آپ کو با حیا بنا کر حیا کے تقاضوں کو پورا کر رہا ہے، اپنی عزت کی حفاظت کر رہا ہے، اپنی آنکھوں کی حفاظت کر رہا ہے، اپنے ہر اس عضو کی حفاظت کر رہا ہے، ہاتھ پیر جن سے وہ زنا کرتا تھا کیا تھا، اب انہی سے نیکیاں کر رہا ہے، کوشش کر کے بچ رہا ہے. مان لے آدمی زکات نہیں دیتا تھا جو فرض تھا، لیکن اب زکات دینے کے ساتھ کوشش کر رہا ہے کہ نہیں اللہ کی راہ میں زیادہ خرچ کروں گا. یعنی جس قبیل کا گناہ کر رہا تھا اسی قبیل کی نیکی کرنے لگ جائے، توبہ توبہ کے بعد اسی قبیل کی نیکی کرنے لگ جائے. اللہ نے فرمایا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیتا ہے. ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہونے والے فیصلے. حاضرین گرامی، میں نے آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے جو باتیں رکھنی چاہی وہ باتیں بنیادی طور پر یہی،
ان میں کیا ہم اور آپ کو سبق ملتا ہے؟ دیکھو ہم اور آپ گناہ کرتے وقت شاید اتنا سوچتے نہیں، ہم صرف اپنا فائدہ یا اپنے نقصان سے، دنیاوی وقتی نقصان سے بچنے کی فکر، یا اپنی کوئی لذت، یا اپنا کوئی مقصد دنیاوی حاصل کرنے کو سامنے رکھتے ہیں. لیکن ہمارے لیے زیادہ ضروری یہ ہے کہ جو گناہ ہم سے ہو چکے ہیں ان گناہوں سے پیچھا چھڑانے کا طریقہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو کیا بتایا گیا ہے یہ سیکھیں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جب بندہ کرتا ہے ان راستوں میں سے کسی بھی راستے پہ چل کرتا ہوا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے گناہوں سے بندے کا پیچھا چھڑا دیتا ہے، اور بندہ ایک طرح سے یوں کہیے خود اپنے گناہوں کی نحوست اور اپنے گناہوں کے نقصانات سے بچ جاتا ہے. حاضرین گرامی، کئی باتیں آپ کے سامنے گناہوں کے سلسلے میں پچھلے خطبات میں آئیں، اور کئی باتیں آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے آئیں. مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ کو یہ سیکھنا چاہیے کہ ایک تو ہمیں گناہ نہیں کرنا ہے، لیکن اگر ہماری اور آپ کی زندگی میں گناہ آ گیا ہے تو یہ سلیقہ ہمیں سیکھنا چاہیے کہ ان گناہوں سے پیچھا چھڑانے کا راستہ قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو کیا بتایا گیا، یہ سیکھنے، اپنانے اور ایک دوسرے کو بتانے کی چیز ہے کہ ہم اور آپ کیسے اپنے آپ کو پاک کر سکتے ہیں. اور یاد رکھیں، جب بندہ خود پاک رکھنا پہ رہنا چاہے، خود کو پاک کرنا چاہے، اللہ بھی اسے پاکی عطا کرتا ہے. جو بندہ اپنے آپ کو پاک رکھنا چاہے، اللہ تعالیٰ بھی اسے پاک رکھتا ہے. نبی علیہ السلام نے یہ بات فرمائی، وَمَن يَسْتَعِفْ يُعِفَّهُ اللَّهُ، جو آدمی اپنے دامن کو پاک رکھنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس کی دامن کی حفاظت کرتا ہے، اللہ اسے پاکی عطا کرتا ہے. میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں اپنی گفتگو کو یہی ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی گناہوں سے حفاظت فرمائے، اور جو گناہ ہم اور آپ کی زندگیوں میں ہو چکے ہیں، یہ جو قرآن و سنت کی تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کی روشنی میں اپنے گناہوں سے پیچھا چھڑانے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانی دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، اور ہم اور آپ کی اس دنیا کے اندر جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ بے روزگاروں کو روزگار عطا فرمائے، رزق حلال اللہ تعالیٰ سب کو عطا فرمائے، اور ہم اور آپ کے جان و مال سے بڑھ کر ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ساری دنیا میں جہاں کہیں مسلمانوں پہ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، اللہ ظالموں کو پکڑے اور مظلوموں کی مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ جان و مال کی حفاظت سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ امن و امان قائم کرے، اور ہماری اور آپ کی اس دنیا کو ہماری اور آپ کے آخرت کے لیے اور بہتر بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.